اب انسان کو یہ شکایت نہ ہو کہ ہم تھے اور ہماری ہدایت کرنے والا کوئی نہ تھا. اللہ والوں کی زندگی ان رہبران اور حاضیان کرام کی زندگی اس طرح گزرتی رہی کہ اپنے کردار کی پاکیزگی بھی سلامت رکھی اور قوم کی ہدایت کا فریضہ بھی جاری رہا. نہ حالات نے ان کے کردار پر اثر ڈالا کہ وہ راہ سے بے راہ ہو جائیں, اور نہ زمانہ ان کی راہ روک سکا کہ وہ اپنے فرائض سے غافل ہو جائیں. حضرات, وہ جس دور میں رہے کردار کے اعتبار سے قابل تعریف اور محمد رہے, اور جس زمانے میں رہے عظمت و رفعت کے اعتبار سے بلند اور علی رہے, ان کے وقار اور اعتبار کا یہ عالم تھا کہ زمانے نے ان کے کردار کی پاکیزگی کو دیکھا تو نقی کہہ دیا, اور ان کے فرد ہدایت کو دیکھا تو حاجی پکار لیا. ہمارے دسویں امام کے یہی مشہور دو لقب ہیں جن میں ایک شخصیت کا پتا دیتا ہے دوسرا کردار کا, اور دونوں مومنین اللہ والے شخصیت میں علی بھی ہوتے ہیں اور کردار میں بھی علی ہوتے ہیں اور عظمت میں وارث پیغمبر ہوتے ہیں. نعرہ سلام فرما رہے ہیں
جب وہ چلا گیا تو میں نے عرض کی فرزند رسول میں نے آج عجب منظر دیکھا, آپ اس سے اسی کی ہندی زبان میں گفتگو فرما رہے ہیں حالانکہ آپ کا اس زبان سے کوئی تعلق نہیں. مولا نے فرمایا ابو ہاشم میں امام وقت ہوں اور امام وقت ہر زبان سے واقف ہوا کرتا ہے, ہر زبان سے آشنا ہوتا ہے, اگر نہیں ہوگا تو ہر قوم کی ہدایت کیسے کرے گا؟ وہ اور ہیں جو جہالت اور طاقت کے دور پر امام بن جایا کرتے ہیں, خلیفہ بن جایا کرتے ہیں, حاکم بن جایا کرتے ہیں. اسلام کی امامت آدم کے دور سے علم و کمالات کے ساتھ چل رہی ہے. یہ کہہ کر فرمایا ابو ہاشم ذرا کنکری کو اٹھاؤ. ابو ہاشم نے کنکری اٹھا کر حضرت کے دست حق پرست پر رکھ دی. آپ نے اسے لعاب دہن میں تر کیا اور فرمایا لو ابو ہاشم اب اسے تم اپنے منہ میں رکھ لو. ابو ہاشم کہتے ہیں میں نے تعمیل ارشاد کی اور اب جو کنکری کو اپنے دہن میں رکھا تو ایسا محسوس ہوا کہ میں 70 زبانوں کا عالم ہو گیا اور ہندوستانی تو ایسی کہ نہ پوچھئے. کہیے تو عرض کروں کہ جس مولا کے لعاب دہن میں یہ تاثیر ہو اس کے علم کا کیا عالم ہوگا, اور آپ واقف ہیں کہ لعاب دہن تقریباً جسم کا ایسا بے ضرورت حصہ ہوتا ہے جو اکثر جدا کر دیا جاتا ہے, جب اس میں یہ اثر ہے تو خون امام میں کیا اثر ہوگا؟ وہ خون جسے رسول کریم اپنا خون قرار دیتے ہوں. دوسری لفظوں میں کہا جائے دنیا لعاب دہن کے ذریعے قرآن کی اوراق کھولتی ہے اور ہمارے امام علی نقی علیہ السلام اپنے لعاب دہن کے ذریعے علوم و کمالات کے دروازے کھول رہے ہیں, دنیا پر واضح کر رہے ہیں کہ ہم جب اس قدر عنایت کر سکتے ہیں تو ہمارے پاس کس قدر ذخیرہ ہوگا. ارے ہمارے در پر آؤ تو صحیح, پھر دیکھو تو تمہیں کیا کیا ملتا ہے. زندہ آؤ گے تو علوم و کمالات پیدا کر دیں گے, اور اس در کی محبت میں مر جاؤ گے تو شہید قرار دیے جاؤ گے. کوشش کی کہ اپنے زیر اثر رکھے اور الہی ہدایات کے سلسلے کو روک دے, پیغمبر اعظم کی ہدایات کا سلسلہ منقطع ہو جائے, اور ہمیشہ اس بات کی بھی انہیں فکر رہی کہ معاذ اللہ انہیں تاریخ کے منظر نامے سے ہٹا دیا جائے. آخر خدا نے اتنی عزت انہیں کیوں دی ہے؟ تاریخ کے بے شمار واقعات ہیں جن سے یہ حقیقت بے نقاب ہوتی ہے, لیکن یہاں صرف چند مثالوں کی طرف اشارہ کرنا ہے کہ متوکل ظالم, متوکل خلیفہ بنی عباس, متوکل مرعون کا دور ہے کہ امام علی نبی علیہ السلام مدینہ میں قبل رسول کے پاس علوم دین کی نشر و اشاعت فرما رہے ہیں, نہ حکومت سے مطلب نہ اقتدار سے غرض, اپنا دین اپنا مذہب اپنا فرض اپنا منصب بس, لیکن حکومت کے ہوا خواہوں کو سکون نہ ملا. متوکل کے پاس جا کر شکایتیں بھیجا کی گئی کہ امام علی ندی مدینے میں حملے کی تیاریاں کر رہے ہیں, فوجیں اکٹھا کی جا رہی ہیں, سامان فراہم ہو رہا ہے, ان قریب حملہ ہونے والا ہے. متوکل مرعون جو اکثر شراب کے نشے میں دیوانہ رہتا تھا سوچنے لگا مجھے کیا کرنا چاہیے, کوئی راستہ سمجھ میں نہ آیا تو ایک ہی راہ سامنے آئی کہ اپنے پیش رو ظالم بادشاہوں کی طرح اس امام وقت کو بھی اپنے پاس بلا کر نظر بند کر دیا جائے. بظاہر ایسا خلوص آمیز خط لکھا کہ انسان دور سے بھوکا کھا جائے, لیکن کیا کہنا نگاہ کے مانت تھا, پہچان گئے کیا مقصد ہے. ایک ہفتے کی مہلت تھی, سامان سفر تیار کیا, گرمی کا زمانہ تھا, سردی کے سارے کپڑے رکھے. آپ کو معلوم ہے کہ امام نے اپنے خاص
لوگوں سے یہ فرمایا تھا کہ سردی کا سامان اپنے ساتھ رکھو, اور آگے چل کر امام نے اس بات کو بھی جواب دیا کہ جب راستے میں جو شدت کی گرمی تھی وہ سردی میں تبدیل ہو گئی, اور کچھ لوگ فوجی نمائندے بھی اس میں کافی مر گئے, جس میں سے ایک شخص نے یہ اعتراض کیا تھا کہ تمہارے مولا علی کا کہنا ہے کہ ہر جگہ خبریں ہوتی, تو اس کو بھی امام نے جواب دیا کہ دیکھو اس کرانے میں اگر یہ نہ ہوتا تو ان کو یہ کہنے کا حق تھا کہ ہر چیز خبریں نہ ہوگی. بہت تفصیلات ہیں, میں بہت سمجھتا ہوں کہ ظالم متوکل مرحوم کو ان تمام کمالات پر بھی ہوش نہ آیا, اور جاسوسوں کے بیان پر اعتماد کر کے امام علی نقی کے مکان کی تلاشی کا ایک بار حکم دے دیا. جاسوس رات و رات اس مقصرہ میں داخل ہو گئے, چھت کی طرف سے آئے, حضرت مصلی پر تھے, فوراً اٹھ کر چراغ لے کر پہنچ گئے, آؤ آؤ میرا گھر دیکھ لو, میں چراغ دکھائے دیتا ہوں, کہیں تم گر نہ پڑو. کائنات میں اس کردار کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا جو اہل بیت طاہرین نے پیش کیا ہے. آنے والے شرمندہ ہوئے, حضرت نے ایک ایک گوشے کی تلاشی دی, سوائے سامان عبادت کے کچھ برآمد نہ کیا جا سکا. لوگوں نے پھر متوکل مرحوم کو خبر دی, اس نے دربار میں طلب کیا اور بظاہر احترام کیا, لیکن بنی عباس کی روش معلوم ہے, وہ کبھی آل محمد کا وقار برداشت نہ کر سکتے تھے. ان کے مظالم بنی امیہ سے بدتر ہیں, بنی امیہ نے زندگی میں مظالم ڈھائے تھے لیکن بنی عباس ایسے ظالم حکمران تھے جنہوں نے آل محمد کی قبروں پر بھی دل بٹھائے, اور یہ سعودی ملاعین بھی نقش قدم پر چل کر آل محمد کی قبروں کو بے نشان کر رہے تھے. مگر آل قدرت پروردگار جب کسی ظلم کا ارادہ کیا گیا, قدرت نے ظلم ہی کو اظہار فضیلت کا ذریعہ بنا دیا. آپ سوچیں اگر متوکل مرحوم نے کربلا معلہ میں قبر حسین غریب پر حل چلوانے کی کوشش نہ کی ہوتی, نہر کا پانی کاٹ کر لانے کا انتظام نہ کیا ہوتا, تو کسے معلوم ہوتا کہ شہادت کے بعد بھی حسین بھی جلالت چاہے. کون سمجھتا کہ شہید راہ خدا کی زندگی کے کیا معنی ہیں. دنیا تو یہی سمجھتی کہ معاذ اللہ حسین اس شخصیت کا نام ہے جس کو کربلا میں یزید ملعون سے شکست ہو گئی, جو انتہائی حرمت و بے بسی کے ساتھ شہید ہو گئے. لیکن متوکل ظالم کے مظالم نے واضح کر دیا کہ حسین کربلا میں کیا بے بس ہوتے, سینکڑوں سال بعد آج بھی بے بس نہیں ہیں. حکومت کا سارا زور خرچ ہو رہا ہے لیکن امامت اپنے روحانی اقتدار سے حکومت کا زور روکے ہوئے ہے. اب تو اندازہ ہو جائے کہ روحانیت کا اقتدار کیا ہوتا ہے. یاد رکھو, حسین مشیت الہی سے مجبور نہ ہوتے تو کربلا کا تختہ بھی پلٹ گیا ہوتا, لیکن وہ مشیت کی بات تھی. آج مشیت یہی ہے کہ حسین اور یہ فرزند حسین اپنا زور نہ دکھائیں, خاموشی کے ساتھ پیر تھانے میں بسر کریں. حضرات, یہ اقتدار امامت اور یہ کردار امامت کسی اور کو یہ اقتدار مل گیا ہوتا تو ساری دنیا کو کھڑا کر چکا ہوتا, اور روئے زمین پر کوئی ایک دشمن بھی ان کا باپ نہیں کر رہتا. لیکن یہ آل محمد کا کردار تھا کہ عظیم اقتدار رکھنے کے بعد بھی کبھی اپنی ذات کے لیے استعمال نہیں فرمایا, ہمیشہ خدا کی طاقت کا بیان کیا, رسول کی رسالت کا بیان کیا. انہوں نے سنگریزوں کو لطف دیا تو تسبیح پروردگار کے لیے, جانوروں کو گویائی دی تو شہادت رسالت کے لیے. اہل بیت طاہرین اپنی ذات کے لیے کبھی کسی طاقت کو استعمال نہیں کرتے تھے. امام علی نقی علیہ السلام کا تذکرہ ہو رہا ہے, آئیے انہی کے مصائب کی طرف پڑھتے ہیں کہ ایسا سخت وقت آپ کی کچھ 40 برس کی زندگی میں آیا کہ ایک وقت آپ کو خبر دی گئی فیض خانے کے اندر کہ مولا کربلا میں آپ کے جب حسین مظلوم کے ظاہری
پر ظلم کیا جا رہا ہے, زائرین حسینی کو قتل کیا جا رہا ہے, ان کے ہاتھ کاٹے جا رہے ہیں, بچے زائرین حسینی کے ذبح کیے جا رہے ہیں, شائقین زیارت کربلا زیارت کو چلے جا رہے ہیں. وہ دن بھی آیا جب متوکل مرحوم کا قتل واقع ہوا اور اس کے بعد منتصر نے زیارت سے کچھ پابندی ہٹا لی, مظلومیت رنگ لائی, قبر مظلوم دوبارہ آباد ہوئی, زائرین جانے لگے, امام نقی کے دل کو کچھ سکون ملا. لیکن وہ فرزند کیا کرے جو مشیت کے ہاتھوں اس قدر مجبور ہے کہ اس تک نہیں کر سکتا. امام عالی مقام کو یہ بھی خبر دی گئی کہ اب یہ ہو رہا ہے کہ زائرین بظاہر قتل تو نہیں کیے جاتے لیکن خاطر خواہ ٹیکس ان پر لگایا جا رہا ہے. ضعیف عورتیں باتیں کر رہی ہیں, رقم جمع کرتی ہیں اور آ کر کہتی ہیں کہ حکومت کا ٹیکس حاضر ہے لیکن ہم اپنے مولا حسین کی زیارت کے لیے جائیں گے. سپاہیوں نے سوال کیا ہے ضعیفہ یہ رقم تمہارے پاس کہاں سے فراہم ہوئی؟ انہوں نے کہا ہم نے فاقہ کر کے جمع کیا ہے, ہمیں فاقہ گوارا ہے لیکن اپنے آقا حسین کی زیارت کا ترک گوارا نہیں تھے. کیوں ارباب عزا چاہنے والی کو قبر حسین کا اتنا شوق ہے, کاش کوئی اس بہن سے پوچھتا جو بھائی کی لاش کو صحرا میں بے عمر کفن چھوڑ کر جا رہی تھی اور اتنی مہلت بھی نہیں تھی کہ مادر کی قبر بنا سکتی, تڑپ کر فریاد کر رہی تھی اے مانا رسول خدا آپ کی نماز جنازہ بنائے کانے پڑی اور یہ آپ کا فرزند حسین بے رزم و کفن کربلا کی جلتی ریتی پر پڑا ہے, کوئی دم کرنے والا نہیں ہے. بیان آخری مرحلے میں ہے, مسائل کا یہ سلسلہ تمام ہوا لیکن کس طرح تمام ہوا کہ امام علی نقی علیہ السلام اب خلیفہ بن عباس مرعون ظالم مرتد باللہ کے دیر حکومت ہیں. کہ جس مرعون نے امام کو زہر جفا کے ذریعے شہید کیا اور زہرا کا یہ لال 3 رجب 1254 ہجری کو اپنی جدہ ماجدہ کی خدمت میں مار دیا, اگر نہیں جا کر عرض کیا ہو اے دادی زہرا کلام میں اپنے لال حسن کو زہر دماغ کرم سے دیکھا تھا. آج تک یہ سلسلہ آپ کے خاندان میں جاری ہے, مجھے بھی شہید زہر جفا دیکھیے, جدہ ماجدہ آپ کی غلیت زہر تقا سے شہید کی جا رہی ہے, آپ کا خاندان آپ کے بچوں کو زندہ دیواروں میں چنوایا جا رہا ہے, آپ کے فرزندوں کے خون سے گارا منوایا جا رہا ہے. اے دادی آپ کے حسین کی قبر پر ہل چلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ماتمدارو آج ہم اپنے امام زمانہ علیہ السلام کو ان کے دادا کا پرسہ دے رہے ہیں. یہ درگاہ امام حسن عسکری علیہ السلام جو ہمارے دسویں امام کے فرزند بھی ہیں وارث بھی ہیں, بظاہر ایسا کم ہوا ہے کہ قید خانے میں کسی امام کے پاس ان کے وارث کی موجودگی پائی جاتی ہو. دسویں امام کی تاریخ میں یہ لکھا ہے کہ جب آپ کی شہادت واقع ہوئی چونکہ اپنے گھر میں ہی کچھ حصہ قید کا گزرا تھا اور زہر دینے کے بعد اس مرحوم نے آپ کو اپنے حجرے کی طرف واپس کر دیا تھا تاکہ اس پر الزام قتل نہ آئے. امام حسن عسکری موجود ہیں, باپ کو اصل زہر سے تڑپتا ہوا دیکھ رہے ہیں, تدہیر اور تکفیر کا فرض انجام دینے کی فکر ہے, پرایا دیش قید و بند کیسا کریں, حسین غریب کی غربت کو یہاں آپ کرتے ہو رہے ہیں. پرانے والوں روایت میں ملتا ہے کہ باپ کا انتقال ہوا تو امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرد گریا سے گرہ بہن چاہ کر ڈالا, کسی نے کہا فرزند رسول آپ کو صبر کرنا
انتہا قرار دی تکلیف تہتنا دینا میں ٹھنڈا پانی یہ ظالم کا حکم تھا کیا گزری ہوگی ساقی کوثر کے لال پر نگرانیاں کی سخت شہر خوشکتار پر کرتا تھا ہمارا آل محمد کی جار سے گر کوئی اونس رکھتا چاہے دی بنا سے ملتی سزا غریب کو جھوٹے گوا سے گرتے تھے آسمان گلے شہر کی آہ سے اسے شیر کی تشریف مولی امام کو صرف قید نہیں کیا گیا تھا بلکہ قید میں بھی آپ کو گھوڑے لگائے جاتے تھے جب امام شدت تکلیف سے آہوزاری کرتے تھے اور اس پہلو بند میں مظلومیت میں شیعوں کی غم کھاتے تھے امام نوحہ اپنا حسین کی غربت میں صبح شام یاد آتی تھی اصیلیت اے نبوت ہے خدا وہ بیویاں وہ بچے وہ سجادے تخت پام روتے تھے یاد کر کے مصیبت سے پینا کی Hola.
شبیہ تابوت جا دیجیے گا، یہ کہتے تھے کہ سرد ہوئے دس بابا لگی آیا وسیل موت کا ٹھنڈی ہوئی کبھی Thank you.